السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین آج اس ویڈیو میں ہم آپ کو اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا اس وقت کا واقعہ سنائیں گے جب آپ صلی اللہ علیہ وََ وسلم اپنی ماں حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن میں تھے اس ویڈیو میں ہم آپ کو پورے نو مہینوں کی داستان بتانے والے ہیں حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب میرا پہلا مہینہ چل رہا تھا کہ ایک دن صبح کا سہانا وقت تھا میرے گھر کے سارے دروازے بند تھے میری آنکھیں کھلی ہوئی تھیں کہ اچانک سے میں نے دیکھا کہ میرے گھر میں ایک نورانی شخص داخل ہوا اور میرے سامنے آ گیا یہ دیکھ کر میں بہت گھبرا گئی اور میں نے گھبرا کر پوچھا کہ آپ کون ہو یہاں پر کیوں آئے ہو تو آنے والے اس شخص نے فرمایا اے آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ نے مجھے آپ کو خوشخبری دینے کے لیے بھیجا ہے آپ کو مبارک ہو آپ کے بطن میں جو بچہ پل رہا ہے وہ اگلوں کا بھی سردار ہوگا اور پچھلوں کا بھی سردار ہوگا تو یہ سن کر حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کیا آپ لیکن آپ ہو کون تو آنے والے نے فرمایا کہ میرا نام حضرت آدم علیہ السلام ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے کہا کہ جا کر یہ خوشخبری حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو دے دو میں ہمیشہ کے لیے تم سے راضی ہو جاؤں گا ناظرین حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد دوسرا مہینہ شروع ہوا وہی صبحوں کا سہانا وقت تھا گھر کے سارے دروازے بند تھے کہ اچانک سے ایک اور نورانی چہرہ میرے سامنے آ گیا پہلے والا نورانی چہرہ الگ چمک رہا تھا جو حضرت آدم علیہ السلام کا تھا تو اب والا چہرہ اس سے بھی زیادہ چمک رہا تھا میں نے گھبرا کر پوچھا کہ آپ کون ہو تو آنے والے نورانی شخص نے فرمایا اے حضرت عامنہ رضی اللہ تعالی عنہ خوش ہو جاؤ تمہارے بطن میں جو بچہ پل رہا ہے اللہ اس کو پوری دنیا کے لیے رحمت بنانے والا ہے تو حضرت عامنہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا لیکن آپ کون ہو تو آنے والے نے فرمایا کہ میرا نام حضرت نوح علیہ السلام ہے اللہ نے مجھ سے کہا ہے کہ اے نوح جا کر آمینہ کو یہ خوشخبری دے دو ہم جنت میں تمہارے لیے راستہ بناتے رہیں گے ناظرین حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد میرا تیسرا مہینہ شروع ہوا وہی منظر تھا صبحوں کا سہانا وقت تھا گھر کے سارے دروازے بند تھے کہ اچانک سے ایک اور نورانی چہرے چہرہ میرے سامنے آ گیا اس بار میں نے بغیر گھبرائے ہوئے کہا کہ کہو کیا بشارت ہے دینے آئے ہو کہو کیا بشارت دینے آئے ہو تو آنے والے نورانی انسان نے فرمایا کہ اے آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ تمہارے بطن میں جو بچہ پل رہا ہے اس کا مقام زیادہ اونچا ہوگا کہ قیامت کے دن وہ جس کی طرف اشارہ کرتے جائیں گے اللہ ان کے گناہوں کو معاف کرتے جائیں گے تو حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا لیکن آپ کون ہو تو آنے والے نے فرمایا کہ میرا نام حضرت شیس علیہ السلام ہے ناظرین حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عانہ فرماتی ہیں اس کے بعد میرا چوتھا مہینہ شروع ہوا وہی صبح کا وقت تھا کہ اچانک سے ایک نورانی چہرہ میرے سامنے آ گیا اور کہنے لگا اے حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ خوش ہو جاؤ تمہارے بطن میں جو بچہ پل رہا ہے وہی اللہ کا آخری نبی ہے اس کے بعد اس دنیا میں کوئی دوسرا نبی نہیں آنے والا ہے تو حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا لیکن آپ کون ہو تو جواب ملا میرا نام حضرت عدری علیہ السلام ہے ناظرین حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں اس کے بعد میرا پانچواں مہینہ شروع ہوا وہی صبح کا وقت تھا گھر کے سارے دروازے بند تھے اچانک سے ایک نورانی چہرہ میرے سامنے ظاہر ہو گیا اور کہنے لگا اے حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ خوش ہو جاؤ تمہارے بطن میں جو بچہ پل رہا ہے وہی تمام دنیا کا سردار ہوگا نبیوں کا سردار ہوگا اور اس بچے سے بڑھ کر کوئی اور پاک دامن نہیں ہوگا یہ سن کر حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا لیکن آپ کون ہو آنے والے شخص نے فرمایا میرا نام حضرت حود علیہ السلام ہے ناظرین حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد میرا چھٹا مہینہ شروع ہوا وہی صبح کا وقت تھا گھر کے سارے دروازے بند تھے کہ اچانک سے ایک نورانی شکل میرے سامنے آ گئی اور مجھ سے کہنے لگی اے آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ خوش ہو جاؤ اللہ نے تمہارے بطن میں جو بچہ ہے وہ اللہ کا محبوب بنے گا اور اللہ کا دوست بھی بنے گا تو یہ سن کر حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا لیکن آپ کون ہو آنے والے نے فرمایا میرا نام حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے میں اللہ ہوں لیکن یہ بچہ میرے سے بھی بڑا خلیل اللہ ہوگا ناظرین حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد میرا ساتواں مہینہ شروع ہوا وہی صبح کا سہانا سنہرا وقت تھا کہ اچانک سے ایک نورانی چہرہ میرے سامنے ظاہر ہو گیا اور کہنے لگا اے آمنا رضی اللہ تعالی عنہ خوش ہو جاؤ تمہارے بطن میں جو بچہ ہے وہ خلیل اللہ ہوگا وہ اللہ سے سیدھا کلام کرے گا اللہ سے باتیں کرے گا جو حضرت موسیٰ علیہ صلات و سلام نے بھی کی تھی لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اللہ کے بیچ میں ستر ہزار پردے تھے لیکن تمہارا یہ بچہ جب اللہ سے بات کرے گا تو کوئی بھی پردہ نہیں ہوگا تو یہ سن کر حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا لیکن آپ کون ہو تو آنے والے نے فرمایا کہ میرا نام حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے ناظرین حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد میرا آٹھمہ مہینہ شروع ہوا وہی صبح کا وقت تھا گھر کے سارے دروازے بند تھے کہ اچانک سے ایک نورانی چہرہ میرے سامنے ظاہر ہو گیا اور کہنے لگا اے آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہو جاؤ تمہارے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ مرتضی ہوگا وہ مصطفیٰ ہوگا جس سے اللہ راضی ہوگا تمہارے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کو اللہ نے سب سے صاف اور ستھرا بنایا ہے تو یہ سن کر حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ پوچھنے لگی کہ آپ کون ہو تو جواب آیا کہ میں حضرت موسی علیہ السلام ہوں ناظرین حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں اس کے بعد میرا نوہ مہینہ شروع ہوا وہی صبح کا وقت تھا کہ اچانک سے ایک نورانی چہرہ میرے سامنے آ گیا اس بار جو نورانی چہرہ میرے سامنے آیا وہ ایسے آیا کہ جیسے وہ ابھی غسل کر کے آیا ہو ان کے بال مبارک سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے آنے والے نے فرمایا اے آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ خوش ہو جاؤ تمہارے بطن میں جو بچہ پل رہا ہے وہ تمام انسانوں کا سردار ہوگا فرشتوں کا بھی سردار ہوگا اور یہی نہیں اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ تمام نبیوں کا بھی سردار ہوگا تو یہ اس بات سن کر حضرت آمینہ نے فرمایا لیکن آپ کون ہو تو جواب آیا میرا نام حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے میں ایک نبی تھا اور اس نبی کا امتی بھی ہوں جو تمہارے پیٹ میں ہے جب اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں کے پیٹ میں تھے تو ایک روز آپ کی دادی نے آپ کے دادا کو اشارہ کر کے بلایا اور کہنے لگی کہ کیا آپ کو پتہ ہے کہ یہ بہو حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت مہنگا عطر لگاتی ہے میں تو بڑی پریشان ہوں آپ ذرا حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اس کے بارے میں پوچھئے تو یہ سن کر آپ کے دادا نے کہا کہ اس بارے میں تم ہی پوچھ لیتی تو اچھا تھا تو نے کیوں نہیں پوچھا تو آپ کی دادی نے کہا کہ میں اب آپ کو کیا بتاؤں میں نے کئی مرتبہ کوشش کی لیکن جب بھی میں حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے جاتی ہوں تو اس کا نورانی چہرہ دیکھ کر خاموش ہو جاتی ہوں حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ کے چہرے پر اتنی چمک آ گئی ہے کہ میں سمجھ ہی نہیں پا رہی ہوں آپ ہی جا کر پوچھ لیجیے یہ سن کر آپ کے دادا نے کہا تو کہ تو عورت ذات ہے گھر میں ہی رہتی ہے لیکن میں تو مرد ہوں گھر سے باہر رہتا ہوں مکہ میں مکہ میں میں قریش کا سردار ہوں جو بھی مجھ سے ملتا ہے وہ پوچھتا ہے عبد المطلب تمہارے گھر میں اتنی عطر کی بارش کہاں سے ہو رہی ہے اور ہاں ایک بات اور یہ ہے کہ عطر کی خوشبو بھی وہیں سے آتی ہے جہاں آمنا آ جاتی ہے اگر آمنہ کچن میں جاتی ہے تو خوشبو وہاں سے آتی ہے اگر غسل خانے میں جاتی ہے تو خوشبو وہاں سے آتی ہے اگر یہ تھوکتی ہے تو خوشبو وہاں سے آتی ہے اور یہ کوئی معمولی عطر بھی نہیں ہے یہ کوئی عراق کا یا مصر کا عطر نہیں ہے یہ تو کوئی خاص عطر ہی ہے اس کے بعد آپ کے دادا عبد المطلب نے ہمت کر کے حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور کہنے لگے بیٹی آمنہ تجھے پتہ ہے کہ میں قریش مکہ کا سردار ہوں میں خانہ کعبہ کا متولی ہوں بڑی عزت والا ہوں میں جہاں بھی جاتا ہوں لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اے عبد المطلب تیرے گھر سے عطر کی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے بیٹی آمنہ ایک بات بتاؤ میں تو عطر نہیں لگاتا تمہاری ماں بھی عطر نہیں لگاتی تو یہ عطر تو کہاں سے تو لاتی کہاں سے ہے تو یہ سن کر حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگی ابا جان اب میں آپ کو کیا بتاؤں میں نے اپنی ساری زندگی کبھی کوئی عطر نہیں لگایا ہے مجھے اچھے اور برے عطر کی پہچان نہیں ہے میں نے آج تک کسی بھی عطر والے سے عطر خریدا نہیں لیکن ابا جان میں آپ کو ایک بات بتاؤں اس کے بعد حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بطن پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا ابا جان یہ سب اس آنے والے مہمان کی برکت ہے آپ نے تو یہ صرف خوشبو محسوس کی ہے اگر میں آپ کو کچھ اور بتاؤں تو آپ مجھے دیوانی کہو گے سورج کئی مرتبہ مجھے سلام کرتا ہے چاند کئی مرتبہ مجھے سلام کرتا ہے اور یہی نہیں جب میں سو جاتی ہوں تو ایسی ایسی عورتیں جن کو نہ کبھی آپ نے دیکھا ہے اور نہ کبھی میں نے دیکھا ہے ایسی ایسی عورتیں سامنے کھڑی ہو کر ہوا دیتی ہیں میں کنویں سے پانی لینے جاؤں تو کنویں سے پانی خود اوپر آ جاتا ہے حضرت شیخ عبدالحق محدث دلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے سلسلے میں آیات و کرامات بے شمار ہیں جن میں سے چند ایک یہ ہیں کہ ایوان کسرا لرز اٹھا اور اس کے چودہ کنگرے گر گئے اور دریائے ساوا خشک ہو گیا اور اس کا پانی زیر زمین چلا گیا اور ودخانہ سادہ جسے وادی ساوا کہتے ہیں جاری ہو گیا حالانکہ اس سے قبل اسے منقطع ہوئے ایک ہزار سال گزر چکا تھا اور فارسیوں کا آتش قدہ بجھ گیا جو کہ ایک ہزار سال سے گرم تھا ایک روایت میں حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر تھے کہ ایک بدو آیا اس نے شام کے شہر سی جان کا بنا ہوا جبہ پہنا ہوا تھا جس کو ریشم کے بنے ہوئے بٹن لگے ہوئے تھے اس نے کہا تم لوگوں کا ساتھی یعنی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم شاہ سواروں کی اولاد شاہ سواروں کو یعنی جدی پشتی معزز لوگوں کو زلیل کر دینا چاہتا ہے اور گدڑیوں اور اولاد گاڑیوں کو بلند کر دینا چاہتا ہے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا جبہ پکڑ کر فرمایا میں تجھے بے عقلوں کا لباس پہنے ہوئے دیکھ رہا ہوں پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب نوح علیہ السلام کے وفات کا وقت آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے سے فرمایا میں تجھ کو نصیحت کرتا ہوں دو چیزوں کا حکم دیتا ہوں اور دو چیزوں سے روکتا ہوں میں تجھے لا الہ الا اللہ کے ذکر کا حکم دیتا ہوں کیونکہ اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمین ایک پلڑے میں رکھ دیے جائیں اور لا الہ الا اللہ کو دوسرے پلڑے میں رکھ دیے جائے تو لا الہ الا اللہ حاوی اور بھاری ہو جائے گا اگر سات و زمین سات و آسمان ایک بند حلقہ بن جائیں تو لا الہ الا اللہ انہیں جدا جدا کر دے گا اور میں تجھے سبحان و وبِحمد ہی پڑھنے کا حکم دیتا ہوں کیونکہ یہ ہر مخلوق کی تسبیح ہے اور اسی کی برکت سے ہر مخلوق کو رزق ملتا ہے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حجیر بن وہاب نے سو اونٹ کے بدلہ میں خریدا تاکہ اپنے باپ کے بدلہ میں ان کو قتل کرے بخاری شریف کی روایت ہے کہ حارث بن عامر کی اولاد نے خریدا کہ انہوں نے بدر میں حارث کو قتل کیا تھا صفوان نے تو اپنے قیدی حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوراً ہی حرم سے باہر اپنے غلام کے ہاتھ بھیج کے ان کو قتل کر دیے جائیں اس کا تماشا دیکھنے کے لیے اور بھی بہت سے لوگ جمع ہوئے جن میں ابو سفیان بھی تھا اس نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شہادت کے وقت پوچھا اے زید تجھ کو خدا کی قسم سچ کہنا کیا تجھ کو پسند ہے کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی گردن تیرے بدلہ میں کاٹ دی جائے اور تجھ کو چھوڑ دیا جائے کہ اپنے اہل عیال میں خوش و خرم رہے حضرت زیاد رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا خدا کی قسم مجھے یہ بھی گوارا نہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ہیں وہیں ان کے ایک کانٹا بھی چبھے اور ہم اپنے گھر آرام سے رہیں یہ جواب سن کر قریش حیران رہ گئے حضرت علی رضی اللہ تعالی نے فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بحرین سے مال آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے تقسیم کرنا شروع کیا لیکن ابھی تقسیم سے فارغ نہ ہوئے تھے کہ رات ہو گئی ایک مرتبہ رابع بسریہ رحمۃ اللہ علیہ سے لوگوں نے پوچھا کہ ہم نے آپ کو کبھی ہنستے نہیں دیکھا کیا وجہ ہے آخر اللہ تعالی نے انسان کو ہنسنے سے منع تو نہیں کیا رابع بسریہ رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا بے شک اس نے منع تو نہیں فرمایا مگر مجھے اس کام کے لیے فرصت نہیں ہے لوگوں نے تعجب سے کہا کیا ہنسنے کے لیے بھی فرصت درکار ہوتی ہے حضرت رابعہ علیہ نے کہا ہاں دنیا میں وہی شخص ہستا ہے جسے اطمینان قلب حاصل ہو اور میں ابھی اس نعمت سے محروم ہوں حاضرین مجلس نے درخواست کی کہ اپنی بات کی وضاحت فرما دے حضرت رابعہ بصریہ رحمت اللہ تعلیہ نے فرمایا میں نے محبت کے لیے صرف ایک ہی ہستی کا انتخاب کیا ہے اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات میں اس خوف سے روتی رہتی ہوں کہ کہیں میری زندگی بھر کی محنت اکارت نہ ہو جائے اور مرتے وقت مجھ سے یہ نہ کہہ دیا جائے کہ تو ہمارے لائق نہیں ہے حضرت رابعہ بصریہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے ساری زندگی تر تجرد کے عالم میں گزار دی ایک مرتبہ کچھ لوگوں نے اعتراض کیا کہ آپ لوگوں میں عارفہ کے نام سے مشہور ہیں جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے تو اللہ تعالی نے آپ کو پاکیزہ بدن اور تیز خوشبو کستوری کی طرح خوشبودار اور ختنہ شدہ ناف بوریدہ چہرہ نورانی آنکھیں سرمگی دونوں شانوں کے درمیان مہر نبوت درخشاں پیدا فرمایا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت پر اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ پر ایک روشن بادل ظاہر فرمایا کہ جس میں روشنی کے ساتھ گھوڑوں کے ہنہنانے آنے اور پرندوں کے اڑنے کی آوازیں تھیں اور کچھ انسانوں کی بولیاں تھیں اور اعلان ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشرق و مغرب اور سمندروں کی جانب بھی سو سمندروں کی بھی سیر کرواؤ تاکہ تمام کائنات کو ان کا نام اور حلیہ اور ان کی صفت معلوم ہو جائے اور ان کو تمام جاندار مخلوق یعنی جن و انس ملائکہ اور چرند و پرند کے سامنے پیش کرو اور تمام انبیاء کرام کے اخلاق حسنہ سے مزین کرو اور اس کے بعد وہ باطل چھٹ گئے ستارے قریب آ گئے اور منادی نے اعلان کیا کہ واہ واہ کیا خوب محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو تمام دنیا پر قبضہ دے دیا اور کائنات عالم کی کوئی چیز باقی نہ رہی کہ جو ان کے قبضہ اقتدار و غلبہ اطاعت میں نہ ہو پھر تین شخص نظر آئے ایک کے ہاتھ میں چاندی کا لوٹا دوسرے کے ہاتھ میں سبز مرد کا تشت تیسرے کے ہاتھ میں ایک چمکدار انگوٹھی تھی انگوٹھی کو سات مرتبہ دھو کر حضور نبی کریم صلی اللہ تعلّہ علیہ وآلہ وسلم کے دونوں شانوں کے درمیان مہرے نبوت لگا دی پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ریشمی کپڑے میں لپیٹ کر آپ کی والدہ مائدہ کے سپرد کیا گیا ولادت باس عائدت کے وقت غیب سے عجیب و غریب امور ظاہر ہوئے اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نور سے حرم شریف کی پست زمین اور ٹیلے ٹیلے روشن ہو گئے اور آپ کے ساتھ ایک ایسا نور خارج ہوا کہ شام کے محلات نظر آ گئے اور آسمانوں پر پہلے شیاطین چلے جاتے تھے اور کاہنوں کو بعض مغیبات کی خبر دے دیتے تھے اور وہ لوگوں کو کچھ اپنی طرف سے ملا کر بتا دیا کرتے تھے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے آسمانوں میں ان کا آنا جانا بند ہو گیا اور آسمانوں کی حفاظت شہاب ثاقب سے کر دی گئی تو اس طرح وحی اور غیر وحی میں خلط ملط ہونے کا اندیشہ جاتا رہا شہر مدائن میں محل کسرہ پھٹ گیا اور اور اس کے چودہ کنگرے گر گئے اور فارس کے آتش قدے ایسے سرد پڑ گئے کہ ہر چند ان میں آگ جلانے کی کوشش کی گئی مگر نہ جلتی تھی بحیرہ ساوہ جو ہمدان و قم سے زیادہ درمیان ایک بالکل خشک ہو گیا وادی ساوہ جو شام و کوفہ کے درمیان تھی جو کہ بالکل خشک ہو پڑی تھی لبا لب بہنے لگی اللہ پاک ہمیں آپ صلی اللہ تعلّہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دین پر ثابت قدم رکھے اللہ رب العالمین ہمیں نیک كاروں میں شامل فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے آمین سم آمین ناظرین کمنٹ باکس میں ایک بار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور ٹائپ کیجئے گا شکریہ اللہ حافظ اپنے یوٹیوب چینل کاری قاريل ستارى آفيشيل کو سبسکرائب ضرور کیجئے جزاک اللہ